रेस्टोरेंट के ख्वाबनाक माहौल में लजीज खानों की इश्ताह अंगेज खुशबू फैली थी। पीछे धीमा धीमा सा ऑर्केस्ट्रा, चमचों और ग्लासों के टकराने की आवाज़ और एसी की खुनकी। वो मध्यम रोशनी में डूबी कोने वाली मेज पर मौजूद थी। आज फरहाद का ताक़ुब इनको इस रेस्टोरेंट में ले आया था। अब हम हुलियां बदल कर जाएंगे ताकि वो हमें पहचान ना सके। नगीन इसके आइडिया पे हैरान रह गई, मगर डार्क मेकअप, बड़े सियाह ग्लासेस और मुख्तलिफ हेयर स्टाइल में अपना बदला बदला सा रूप उसने नगीन को दिखाया तो वो ज्यादा मुतासिर नहीं हुई। तुम पहचानी जा रही हो हानी, तभी तो अच्छी लग रही हो, मगर कोई बात नहीं, वो कौन सा हमें बहुत देखता है। उसने अपने बाल मस्करा डाई से रेड डाई कर लिए थे। अब वो इस पे नजरें रखे इधर बैठी थी। वो सामने वाली एक टेबल पे बैठा मोबाइल के बटन काफी देर से दबाया जा रहा था। उस वक्त रश कम था, तभी वेटर इसका ऑर्डर ले आया। पीना कोला के लबालब भरे 2 ग्लास। 2 ग्लास। हानी ने गहरे ग्लासेस के पार से देखा। इसका मतलब है ये किसी से मिलने आया है, या फिर शायद उस लड़की की तावान की रकम वसूल करने। नगीन नोटबुक में सर घुसाए कलम चलाई जा रही थी। बेटे ने फरहाद के सामने मेज पर दोनों ग्लास सेट किए। वो अभी तो मोबाइल में मसरूफ था, बस सर के खम से शुक्रिया अदा किया। सियाह डिनर जैकेट और सफेद शर्ट में वो बहुत शानदार लग रहा था। हानी, 8 बज गए। दफातन नगीन ने परेशानी से सर उठाया। हानी ने कलाई पे बंधी घड़ी देखी। 8 बज गए थे। नहीं बजे, अभी आधा घंटा है। उसने इत्मीनान से नगीन को तसल्ली दी। वो जानती थी सच बताने की सूरत में नगीन बदहवासी होकर बाहर भागेगी। दफातन वो चौंकी। एक सूट बूट अधेड़ उम्र शख्स फरहाद की टेबल की तरफ बढ़ रहा था। ये कौन हो सकता है? आहट पे फरहाद ने सर उठाया, फिर मुस्कुराता हुआ उठा। यकीनन उस मकविया लड़की का वारिस है। शक्ल तो देखो, कितनी मिस्किनों वाली है बेचारे की। अब फरहाद गर्मजोशी से इससे मुसाफा करते हुए कुछ कह रहा था, शायद बैठने पर इसरार, मगर उस शख्स ने नफी में सर हिलाते कोट की जेब से एक पैकेट निकाला। हानि के सारे हवास बेदार हो गए। वो बेअख्तियार गर्दन ऊंची करके देखने लगी। अब वो शख्स फूला हुआ खाकी लिफाफा फरहाद को थमाकर कुछ कह रहा था। फासला ज्यादा होने के बायस वो इनकी आवाजें नहीं सुन सकती थी। फिर वो शख्स चला गया और फरहाद लिफाफे को एहतियात से अपने कोट के अंदरूनी जेब में डाला। तभी उसकी निगाह इन दोनों पे पड़ी। सर झुकाए नोटबुक पे कुछ लिखती नगीन और गर्दन ऊंची करके उसको देखती हानी, जिसने इसकी मुतवज्जे होने पर गड़बड़ा कर रुख फेरा था। फरहाद के माथे पर नागवारी भरी शिकन उभरी। लब भींच कर वो उठा और लंबे लंबे डग भरता इनकी टेबल तक आया। अब भागना बेसूर था। वो जान कर दूसरी तरफ देखने लगी। आप दोनों इधर क्या कर रही हैं? एन इनके सर पर पहुंचकर वो दृष्टि से बोला। नगीन के हाथ से कलम फिसला। गड़बड़ा कर उसने सर उठाया, मगर हानि ने पुरसुकून अंदाज में गर्दन उसकी जानिब मोड़ी। हमसे कुछ कहा? क्या मैं आपको दीवारों से बातें करने वाला लगता हूँ? लगने को तो आप बहुत कुछ लगते हैं, वो जेर लब बड़बड़ाई। फिर सर झटका। खैर, आपकी तारीफ। आप क्यों मेरे पीछे हर जगह पहुंच जाती हैं? मसला क्या है आप लोगों को? वो खासा भरम था। हानि ने जवाबन हैरत से नगीन को देखा। तुम इनको पहचानती हो शाइस्ता? कौन शाइस्ता? नगीन उलझी। उसने मेज के नीचे से अपना पाँव नगीन के पाँव पे मारा। तुम शाइस्ता, तुमसे पूछ रही हूँ, ये साहब कौन है और क्यों हमें तंग कर रहे हैं? अपनी अदाकारी के जौहर आप कहीं और दिखाइएगा। मेरी बात कान खोल कर सुनो तुम दोनों। वो आपसे तुम पर उतर आया। आइंदा अगर मुझे अपने पीछे तुम्हारी सूरत नजर आई तो अपने पाँव पे घर नहीं जाओगी। तो ये क्या हमें टैक्सी करवा के देगा? नगीन ने हैरत से इसे देखा, जो सख्ती से दो टोक बात करके वापस पलट चुका। आया बड़ा कहीं का नवाब, सारे ड्रामे का बेड़ा गर्क कर दिया। और तुम भी तो कुछ नहीं समझती हो। वो गुस्से से उठ खड़ी हुई। नगीन मुंह लटकाए इसके पीछे थी। पर टारगेट ने यकीनन धमाके की या उस मगविया लड़की के तावान की रकम वसूल की है। मजाल है जो इसे जरा शर्म आई हो। वो मुसलसल कमरे में टहल टहल कर बोलती अपना गुस्सा निकाल रही थी। नगीन बैकग्राउंड से टेक लगाए नॉवल में गर्क थी, और पता नहीं किस मासूम लड़की को कैद करके रखा है। जाने क्या हाल हुआ होगा उसका। नगीन ने बहुत ध्यान से पढ़ते हुए सफा पलटा। जंजीरों से बांध रखा है उस जालिम इंसान ने उसे। बस एक दफा मेरे हाथ लग जाए, सारी जिंदगी के लिए जेल ना भिजवा दिया तो मेरा नाम भी हानि नहीं है। तुमने सुना जो मैंने कहा? हाँ हाँ, नगीन ने भौंकड़ा कर सर उठाया। तुमने कहा पानी नहीं है। तभी खाला कमरे में दाखिल हुई। बस आखिरी फिक्रा कानों में पड़ा। परेशान हो गई। क्या? पानी नहीं है? अल्लाह बख्शे मेरे ससुर मरूम को। वो कहा करते थे जिस घर में पानी बार बार खत्म हो, उसके घर वालों के रिस्क से बरकत उठ जाती है। ठहरो, मैं मोटर चलवाती हूँ।
हानि ने सर पकड़ लिया। यहाँ कोई ठीक से बात सुनने को तैयार न था। और तुम क्यों सर पकड़े बैठी हो? अल्लाह बख्शे मेरे ससुर मरहूम को, वो कहा करते थे अगर सर का दर्द एक दफा शुरू हो जाए तो जाता नहीं है। दर्द नहीं है खाला। फिर उठो, तुम्हारी अम्मा का फोन आया है पीटीसीएल पर। वो गहरी सांस लेती उठी। अम्मा मोबाइल नहीं रखती थी। ये क्या कि जरा सी बात की और क्रेडिट खत्म। ऐसी गुर्बत में हमसे तो गुजारा ना होता। और फिर इन्होंने कभी मोबाइल नहीं रखा। अपना पीटीसीएल इन्हें बहुत प्यारा था। लंबी सी तार, जहां चाहे खींच कर ले जाओ। अल्लाह बख्शे मेरे ससुर मरहूम को, वो कहा करते थे लड़कियां जल्दी अपने घरों की हो जाएं तो अच्छा है। कमरे से निकलते हुए उसके कान में खाला का फिक्रा पड़ा। वो जरा सी ठिठक गई, फिर भाग कर नीचे आई। हेलो अम्मा। अम्मा से सलाम दुआ के बाद उसने 3 मिनट तक घर का पूरा अहवाल सुना। मासी से चोरियां और काम चोरियों की दास्तान, फुप्पो का किसी महफिल में टोक देना और खाला के जर्मनी से भिजवाए गए तोहफों की तफसील सुनकर उसने सरसरी अंदाज में और सब खैरियत है पूछा तो अम्मा चंद लम्हे को रुकी। तुम्हारी खाला ने कोई रिश्ता विश्ता तो नहीं देखा तुम्हारे लिए? मालूम नहीं। वो खुद भी उलझ गई। मगर इन्होंने तो खैर। वो कुछ कहते कहते रुक गई। अच्छा, अफवान के लिए तुम्हारी पुप्पो इसरार कर रही है। अच्छी बात है, वरना कहीं इस दफा भी फेल ना हो जाए। इसरार करके ही पढ़वाना चाहिए। ओहो, बात तो सुनो पूरी। इन्होंने अफवान के लिए तुम्हारा रिश्ता मांगा है। वो एकदम चुप सी हो गई। जो तुम बेहतर समझो मुझे आगाह कर देना। सोच लो। अच्छा है। उसने आहिस्तगी से फोन क्रेडल पे रखा। एकदम दिल डूब कर उभरा था। लॉन्च में कोने पे किताबों के ढेर से सनी ने सर निकाला। क्या इन्होंने आपका रिश्ता पक्का कर दिया? वो चौंकी। तुम्हें किसने बताया? अम्मा कुछ कह रही थी। उसने लापरवाही से शाने उचकाते हुए किताब का सफा पलटा। पता नहीं। वो सर झटक कर सीढ़ियों की तरफ बढ़ी। हाँ कर दें आपा। वो ठिठक कर पलटी। सनी किताब पे निगाहें झुकाए मुस्कुरा रहा था। उसके देखने पर सर उठाया, फिर नाक पे फिसलती ऐनक पीछे की। हाँ कर ही दें आपा, क्योंकि साथ वाला तो दहशतगर्द निकला। उसने मुस्कुराकर फिर से किताब चेहरे के सामने कर ली। वो मुतैयर सी साकत रह गई। कितनी अजीब बात की थी सनी ने। सर झटक कर वो तेज तेज सीढ़ियां चढ़ती ऊपर आई। दिल की हालत अजीब हो रही थी। नगी उसी तरह बैकग्राउंड से टेक लगाए नॉवल में गर्क थी। वो खिड़की के सामने आई और पर्दा हटाया, फिर दूरबीन उठाकर आंखों से लगाई। तभी फरहाद की गाड़ी उसके पोर्च में रुकी। क्योंकि साथ वाला तो दहशतगर्द निकला। अफवान का रिश्ता। साथ वाला। चुप करो। उसने अंदर उठती आवाजों को घरका। वो ड्राइविंग डोर खोल कर निकला, फिर पिछली सीट से चंद शॉपिंग बैग्स निकाले। वर्दा V9 जनरेशन। ये खालिद जनाना शॉपिंग क्यों करके लाया है? वो अब शॉपिंग बैग्स थामे चाबी से दरवाजे का लॉक खोल रहा था। कहीं उस मगविया लड़की के लिए तो नहीं लाया? यानी वो लड़की इसके घर में है? अगले गुमान ने इसे दहला दिया। हाँ, जैसे नॉवेल्स में होता है। नगीन भी नॉवल छोड़कर दौड़ी चली आई। उसको उस लड़की से प्यार हो गया होगा, तभी जबरदस्ती निकाह करने के लिए कैद करके रखा होगा। अब प्यार होगा तो इतनी महंगी शॉपिंग करके लाया है। वरना याद है V9 के प्रिंस तो हमें दूर से ही देख कर गुजर जाते थे। प्यार? उसे अजीब सा लगा। दिल की हालत गैर होने लगी। वो क्या किसी और से प्यार कर सकता है? क्या ऐसा मुमकिन है? वो साथ वाला तो दहशतगर्द निकला। एकदम उसने दूरबीन बेड पर रख दी और खुद तेजी से कमरे से बाहर निकल गई। जासूसी का छठा स्टेप। सनी मेज पे पांव रखे सोफे पे बैठा बोल रहा था। टारगेट के घर और सामान की तलाशी। उसने मुझे अपनी नौकरानी तो नहीं रखा, वरना मैं ये जरूर कर लेती। उसने तलखी से सर झटका। आजकल वो बात बेबात तक हो जाती थी। रह रहकर जंजीरों में जकड़ी एक खूबसूरत लड़की तस्वुर जहन में उभरता, जिसे मिन्नत करके वो जालिम मगर हैंडसम बंदा कुछ खिला रहा होगा। दफा दूर। वो चिढ़कर खड़ी हुई। अब वो आजिज आ गई थी इसकी जासूसी से। ऊपर कमरे में आई तो नगी आंखों से दूरबीन लगाए खिड़की के सामने बैठी थी। हानि। इसे आता देखकर वो खुशी से इसकी तरफ घूमी। क्या है? फरहाद अभी अभी घर से निकला है। मेरी बला से दुनिया से भी निकल जाए। मगर दिल ने पूछा, क्या वाकई? तो वो दिल से निगाहें चुरा कर रह गई। हानि सुनो तो। मैंने खुद देखा है, वो दरवाजा लॉक करना भूल गया है। वो मगविया यकीनन इसके घर में कैद होगी। चलो चल के उसे आजाद करवाते हैं। कोई जरूरत नहीं है। उसे उस लड़की से अब रत्ती बराबर भी हमदर्दी ना थी। घिन्नी मिसनी अदाएं दिखाकर फंसा रखा होगा बेचारे को। अच्छा है वहीं सड़ती रहे। मगर वो बेचारा कब से हो गया हानि? कोई उसके अंदर हंसा था। मुझे नहीं पता। वो झुंझला गई। किससे लड़ रही हो? कुछ नहीं, तुम बताओ क्या कह रही थी?
اس کا گھر کھلا ہے، چلو اس لڑکی کو آزاد کروائیں۔ مگر اس سے کیا ہوگا؟ وہ بے دلی سے بیٹھی رہی۔ بھائی وہ لڑکی اس کے خلاف پولیس کے سامنے گواہی دے گی۔ ہانی نے چونک کر سر اٹھایا۔ اگر اس نے گواہی دی تو کیا فرحاد اس سے نفرت کرنے لگے گا؟ اور نہیں تو کیا، جو ہمارے خلاف گواہی دے اس سے ہمیں نفرت ہو ہی جاتی ہے۔ سچی؟ وہ خوشی سے اٹھ کر بیٹھی، پھر سنبھل گئی اور چہرے پہ سنجیدگی طاری کر لی۔ چلو۔ وہ دونوں اندھیرے میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھتے آہستہ آہستہ چل رہی تھی۔ لائٹ کا سوئچ ہاتھ ہی نہیں آ رہا تھا۔ اس نے ضرور اس لڑکی کو تہہ خانے میں چھپا رکھا ہوگا۔ مگر اس کالونی کے تو سارے گھروں کے ڈیزائن ایک سے ہیں آنی، اور یہ تو کرایہ دار ہے، تہہ خانہ کیسے بنوا سکتا ہے اتنی جلدی؟ ایک تو تم اتنی عقل مندی کی باتیں نہ کیا کرو، چلو پھر ہم کمرے میں ہی دیکھ لیتے ہیں۔ وہ سہج سہج کے آگے بڑھ رہی تھی۔ لانچ میں گھپ اندھیرا تھا۔ وہ دیواروں کا سہارا لیے ذرا آگے آئیں تو ایک دروازے سے ہاتھ ٹکرایا۔ ہانی نے دروازہ دھکیلا۔ چیر کی آواز کے ساتھ وہ کھلتا چلا گیا۔ ہانی مجھے ڈر لگ رہا ہے، تم مجھے تو نہ ڈراؤ۔ ہائے ہانی، اگر اس کے گھر میں جن بھوت ہوئے تو؟ نگین میری جان تو مت نکالو۔ اس کا اپنا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ خاموشی خود پہ قابو رکھے اس نے کمرے میں قدم رکھا۔ اے سی کی خنکی ابھی تک باقی تھی، کسی قیمتی پرفیوم کی مہک کمرے میں پھیلی تھی۔ وہ اندھوں کی طرح ٹٹولتی آگے بڑھ رہی تھی جب گھٹنا کسی سخت چیز سے ٹکرایا۔ اوف! وہ کرہا کر رہ گئی، پھر ہاتھ سے ٹٹولا۔ لکڑی کا سرا تھا، شاید بیڈ کی پالتی۔ یہ تو اس کا بیڈ روم ہے، آؤ کسی اور کمرے میں۔ تبھی پورچ میں گاڑی رکنے کی آواز آئی۔ او گاڈ، وہ واپس آ گیا۔ ان کے رہے سہے اوسان بھی جاتے رہے۔ اب کیا کریں؟ چلو کہیں چھپتے ہیں۔ کھڑکی کے پردے ذرا سرکائے، باہر سے چھن کر آتی چاندنی میں اسے کونے میں رکھے کشن نظر آئے۔ آؤ، وہ نگین کا ہاتھ تھامے اس طرف بڑھی۔ لانچ کے داخلی دروازے کا ہینڈل ایک کلک کے ساتھ کھلا اور بھاری بوٹ داخل ہونے کی آواز آئی۔ وہ دونوں کشن کے پیچھے بیٹھ گئیں۔ ایک بڑا سا کشن اپنے اوپر رکھ لیا اور پیچھے جھولتا پردہ اس پر ڈال دیا۔ لانچ کے فرش پہ جوتوں کے چلنے کی آواز آ رہی تھی۔ ہانی کا سانس رکنے لگا۔ اگر پکڑی گئی تو؟ اسے چشمے تصور میں اپنا آپ زنجیروں میں جکڑا دکھائی دے رہا تھا۔ وہ اب بیڈ روم کی طرف آ رہا تھا۔ قدموں کی چاپ نزدیک آ گئی تھی۔ تبھی نگین نے ہولے سے سرگوشی کی۔ ٹائم کیا ہوا ہے؟ فرحاد کا ہیبلا سے اسے دروازے میں کھڑا دکھائی دیا۔ وہ جیسے متلاشی نگاہوں سے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ ہانی نے چاندنی میں چمکتی وال کلاک دیکھی اور پھر چہرہ نگین کے کان میں تقریباً گھسا کر بہت دھیرے سے بولی، 8 بج گئے ہیں۔ کیا؟ نگین حلق کے بل چلاتی ہوئی کھڑی ہوئی۔ کشن نیچے گرا، پردہ ہٹ گیا، ساتھ ہی فرحاد نے لائٹ آن کر دی۔ سارا کمرہ روشنی میں نہا گیا۔ بکھرے کشن، پیچھے ہکا بکا بیٹھی ہانی اور کھڑی ہوئی نگین۔ 8 بج گئے اور تم نے بتایا نہیں؟ وہ پریشانی سے چلائی تھی۔ آج فرائیڈے ہے، میرا نصیب آ رہا ہوگا۔ ہائے پتہ نہیں بیچاری نازیہ کا کیا بنا۔ وہ اسی پریشانی کے عالم میں دروازے کی طرف بھاگی۔ فرحاد راستے میں کھڑا تھا، مگر نگین کو جیسے ہوش نہ تھا۔ ہٹیں جی، وہ اسے ایک طرف کر کے باہر نکل گئی۔ ہانی شوق بیٹھی رہ گئی۔ وہ اس کے سامنے ہی کھڑا تھا، سینے پہ بازو باندھے، دیوار سے ٹیک لگائے۔ وہ کڑے تیوروں سے اسے گھور رہا تھا۔ میرے نصیب کے چکر میں نگین اس کا نصیب غلط کر گئی تھی۔ آپ نیچے کیوں بیٹھی ہیں مس ہانی؟ اوپر آ کے بیٹھیں۔ طنز میں ڈوبی آواز پہ وہ ہوش میں آئی۔ ہاں، وہ ڈرامہ لگ گیا ہوگا۔ وہ اٹھی اور نگین کی طرح سر جھکائے تیزی سے دروازے کی طرف بڑھی، مگر فرحاد نے ہاتھ بڑھا کر دروازہ بند کیا اور سامنے آ کھڑا ہوا۔ وہ ڈرامہ، وہ منمنائے، ڈرامہ تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہوئے 2 قدم آگے بڑھا اور وہ الٹے پاؤں پیچھے ہٹی۔ تو آپ ادھر کیا کرنے آئی تھی؟ وہ ہمارا کیبل نہیں آ رہا تھا تو ڈرامہ دیکھنے۔ میرے بیڈ روم میں آپ کو کوئی ٹی وی دکھائی دے رہا ہے؟ ہانی نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ یہی کہ آپ ٹی وی افورڈ نہیں کر سکتے۔ وہ جیسے جیسے آگے بڑھ رہا تھا وہ ویسے ہی الٹے قدموں پیچھے ہو رہی تھی۔ شکل سے تو آپ بہت معصوم لگتی ہیں۔ شکریہ، سب یہی کہتے ہیں۔ وہ معصومیت سے مسکراتی پیچھے ہٹتی دیوار سے جا لگی۔ اوہ، پیچھے دیوار، سامنے وہ، اب کیا کرے؟ مگر سب کو کیا معلوم کہ اتنی معصوم شکل بھی چوری کرنے کے لیے کسی کے گھر میں داخل ہو سکتی ہے؟ چوری؟ وہ جو شرمندہ سی سر جھکائے کھڑی تھی، تڑپ کے سر اٹھایا۔ چور ہوں گے آپ کے نان کے داد کے، میں آپ کو چور لگتی ہوں؟ تو میرے گھر میں یوں کیوں داخل ہوئی؟ ارے بھاڑ میں گیا آپ کا گھر، میں تو بس اس بیچاری لڑکی کو چھڑوانے آئی تھی جسے آپ نے اغوا کر کے قید کر کے رکھا ہے۔ وہ چند ہمیں خاموشی سے دیکھتا رہا،
پھر آہستہ سے بولا، آپ کو کس نے بتایا اس کے بارے میں؟ وہ پل بھر کو ساکت رہ گئے۔ آپ نے واقعی؟ ایک مہم سی امید تھی کہ شاید اس کے گمان جھوٹے ہوں، وہ اچھا بندہ ہو، وہ سب اس نے خود سے فرض کر کے غلط سمجھا ہو، مگر اس کے اعتراف نے اسے گنگ کر دیا تھا۔ جی، میں نے اپنی منگیتر کو اغوا کر کے اوپر والے کمرے میں قید کر کے رکھا ہے، اور شاید اب مجھے آپ کو بھی ادھر ہی باندھنا پڑے۔ اور کیا کیا جانتی ہیں آپ میرے بارے میں؟ نہیں، وہ بس چاند رات والا بلاسٹ۔ بے اختیار زبان دانتوں تلے دبائی۔ اچھا، یہ خبر بھی آپ کو ہے؟ اب تو مجھے لازمی آپ کو ادھر باندھنا پڑے گا۔ نہیں نہیں، پلیز مجھے جانے دیں تاکہ آپ میرے خلاف پولیس میں رپورٹ کروا دیں۔ نہیں، میں نہیں کرواؤں گی، پلیز مجھے جانے دیں۔ اس کا گلا رن گیا، آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ اور میں کیسے یقین کروں کہ آپ اپنا منہ بند رکھیں گی؟ میں وہ ہکلائی۔ یہ تو پکا ارادہ تھا کہ کسی طرح یہاں سے نکلے، پھر فوراً پولیس کو فون کرے گی۔ آپ یہی سوچ رہی ہیں نا کہ مجھے بہلا پھسلا کر آپ یہاں سے نکلیں اور گھر جا کر جھوٹتے ہی پولیس کو کال کریں؟ نہیں، وہ پھر ہکلائی۔ کمبخت تو ٹیلی پیتھی بھی جانتا تھا۔ مجھے پتا ہے تم یہی کرو گی، سو میری بات غور سے سنو۔ تمہارے گھر کے ہر موبائل اور لینڈ لائن فون اور انٹرنیٹ پہ میں نے آبزرویشن لگا رکھی ہے، اور اگر تم نے پی سی او کے لیے گھر سے قدم باہر نکالا بھی تو میرے بندے تمہیں واچ کر رہے ہیں۔ جس لمحے تم نے گڑبڑ کی میں اس لڑکی کو مار دوں گا۔ نہیں، پلیز اس کو کچھ نہ کہیے گا، میں کچھ نہیں کروں گی۔ اور اگر چاند رات تک تم گھر سے بھی نکلی تو پلیز میں کچھ نہیں کروں گی، مجھے جانے دیں۔ اس کے آنسو ٹپ ٹپ گر رہے تھے۔ کوئی گڑبڑ کی تو یاد رکھنا، دھمکی آمیز ادھوری بات کر کے وہ سامنے سے ہٹا تو وہ بری طرح روتی ہوئی باہر بھاگی۔ پھر اپنے گھر کے باہر اس نے آنسو پوچھے۔ ہانی؟ افسردہ بیٹھی نگین اسے لانچ میں داخل ہوتے دیکھ کر بے اختیار اٹھی۔ تم ٹھیک تو ہو؟ آئی ایم سوری، میں چپ، وہ غرائی۔ مگر میں بالکل چپ، وہ سختی سے کہہ کر کاؤچ پہ آ گری۔ تبھی کتابوں کے ڈھیر سے سنی نے کچھوے کی طرح گردن اوپر نکالی۔ کیا آپ جانتی ہیں کہ اگر جاسوسی کے سارے سٹیپ فیل ہو جائیں تو کیا کرتے ہیں؟ ہانی اور نگین نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ تو اگلا سٹیپ استعمال کرتے ہیں، محظوظ انداز میں کہتا پہلے کی طرح شروع ہو گیا۔ جاسوسی کا 7واں سٹیپ، ٹارگٹ کی۔ ہانی نے پیر سے جوتا اتارا اور نگین نے کشن اٹھایا۔ اگلے ہی لمحے دونوں چیزیں سنی کی طرف اڑ رہی تھی۔ وہ غڑاب سے اپنے ڈھیر میں گم ہو گیا۔ سارا اسی کا قصور ہے، اسے اتنا مارو کہ آئندہ یہ گدھا ہمیں فضول مشورے نہ دے۔ ہانی دوسرا جوتا اتار کر اس کی طرف آئی، مگر گدھا کتابوں کے بیچ سے بچتا بچاتا سیڑھیوں کی طرف نکل گیا تھا۔ مذاق مذاق میں شروع ہونے والا کھیل اتنی سنجیدگی اختیار کر لے گا، اس نے تو سوچا بھی نہ تھا۔ کتنی ہی دفعہ گھر سے باہر نکلنے کا سوچا یا نگین کو کچھ بتانے کا، مگر ہر بار اس کی دھمکی یاد آ جاتی تو وہ سہم جاتی۔ دل تو ویسے ہی آج کل اٹھا ہوا تھا، ہر شے سے بیزار، ناراض اور تنہا۔ سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ کرے تو کیا کرے۔ آج سعودی عرب میں عید ہوئی تھی، یعنی اب متوقع طور پہ ادھر چاند نظر آ جانا تھا، اور اگر آج کی رات چاند رات ہوئی تو وہ دھماکہ کرے گا۔ پھر کیا ہوگا؟ وہ کتنی ہی دیر بے چین سی لانچ میں ٹی وی کے آگے بیٹھی رہی۔ روایتی ہلال کمیٹی کا اجلاس شروع ہو چکا تھا، مگر ممبرز کے شجرے ہی مکمل نہیں ہو رہے تھے کہ بات آگے بڑھتی۔ میرا ناول کدھر ہے؟ یہیں رکھا تھا، مجھے کیا پتا؟ تم نے ہی ہٹایا ہوگا۔ نگین اور سنی پیچھے لڑ رہے تھے۔ اس نے پوری لڑائی تو نہ سنی، بس آخر میں سنی کو غصے سے چہرے کے آگے کتاب کرتے اور نگین کو پیر پٹک کر باہر جاتے دیکھا تھا۔ چاند نظر آنے کی خبر آ ہی گئی، اس کا دل ڈوب گیا۔ کتنے لوگ اس کی بزدلی کی وجہ سے آج موت۔ آگے وہ سوچ نہ سکی اور کمرے میں چلی آئی۔ کتنی ہی دیر وہ بستر پہ چت لیٹی چھت کو دیکھتی رہی۔ دفعتاً دروازے پہ مدھم سی دستک ہوئی۔ وہ کسر مندی سے اٹھی، دستک دوبارہ ہوئی اور پھر مسلسل ہونے لگی۔ وہ جھنجھلا کر آگے بڑھی اور دروازہ کھولا۔ کون ہے؟ کیا مسئلہ ہے؟ کیوں مجھے؟ وہ جو غصے میں بڑبڑ کر رہی تھی ایک دم شرم رہ گئی۔ سامنے کھڑی لڑکی نے اس کے حواس سلب کر لیے تھے۔ وہ بہت خوبصورت لڑکی تھی، دراز قد، لمبے سیدھے بال کمر پہ گرتے ہوئے، نفاست سے کیا میک اپ، بڑی بڑی خوبصورت آنکھیں اور پاؤں تک آتا اسٹائلش سا پنک فراک۔ وہ مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ ہانی کو لگا اس نے اسے پہلے دیکھ رکھا ہے، مگر نہیں، او نہیں، ہرگز نہیں۔ نگین؟ وہ متحیر سی 2 قدم پیچھے ہٹی۔ ہاں میں۔ نگین اپنا دل فریب سراپا لیے مسکراتی ہوئی دروازے میں کھڑی تھی۔ وہ منہ کھولے گنگ سی رہ گئی۔ یہ سب کیا تھا؟
تم نے ہی کہا تھا ہانی کہ نگین تمہارے گمان کے مطابق ہوگی، مگر وہ کیا ہے کہ گمان دنیا کی سب سے جھوٹی بات کو کہتے ہیں، وہ پراعتماد مسکراتے لہجے میں کہہ رہی تھی۔ ہوتا یہ ہے ہانی کہ بعض دفعہ اپنی عقل مندی کے عزم میں ہم لوگوں کو کیٹیگریز میں تقسیم کر دیتے ہیں، اچھے برے کم عقل چلاک، جبکہ ہر انسان سرے سے اتنا ہی مختلف ہوتا ہے جیسے اس کی غلطیوں کے نشان، مگر ہم کثرت گمان سے باز نہیں آتے اور یہ گمان بہت دھوکہ دیتے ہیں۔ اور جانتی ہو بعض گمان گناہ ہوتے ہیں، یہ ہمیں تجسس میں ایسا ڈالتے ہیں کہ باہر نکلنا ناممکن سا ہو جاتا ہے۔ وہ پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ اتنی پڑھی لکھی باتیں نگین کر رہی تھی، تو ہوا یوں کہ 6 سال ہمارا رابطہ نہ رہنے کے باعث تم نے اپنے ذہن سے وہ 6 سال پرانی اینک والی کم عقل نگین نہ نکلنے دی۔ حالانکہ اینک تو لیزر ٹریٹمنٹ نے ہی اتروا دی تھی، اور کم عقلی عمر اور شعور کی بڑھتی منازل نے۔ وقت کے ساتھ ساتھ ہر پرندہ اڑنا سیکھ ہی لیتا ہے، مگر تم نے میری کسی بات سے گمان کیا کہ میں ویسی ہی ہوں، سو میں نے سوچا کہ چلو اپنی پیاری ہانی کو ایک سبق دیتے ہیں تاکہ وہ زندگی میں پھر کبھی لوگوں کے بارے میں یوں رائے قائم نہ کرے۔ اس نے آہستہ سے اپنا ادکھلا منہ بند کیا۔ اندر ہی اندر غصے کا ابال اٹھنے لگا تھا، مگر نگین اسی طرح کہے جا رہی تھی۔ سو میں نے ایک پلان سوچا، لائبریری سے ناول بھی پکڑے اور ڈراموں کا ٹائم ٹیبل یاد کیا، پھر 0 نمبر کی اینک لی اور سنی اور اماں کو خاموش رہنے کی تنبیہ کی، مگر جنہوں نے سب سے زیادہ میری مدد کی وہ فرحات تھے۔ آئیے فرحات، آپ کو میں اپنی کزن سے ملواؤں۔ دروازہ کھلا اور وہ اندر داخل ہوا۔ براؤن کرتے میں ملبوس وہ مسکراہٹ دبائے نگین کے ساتھ آ کھڑا ہوا۔ وہ سینے پہ ہاتھ باندھے لم بھیجے خاموشی سے دونوں کو دیکھتی گئی۔ یہ فرحاد ہیں، حسن چچا کے بیٹے، حال ہی میں MBA کر کے انگلینڈ سے آئے ہیں۔ چچا اور باقی لوگوں نے بھی عید کے بعد آنا ہے، سو بڑی فیملی کے باعث انہوں نے پورا گھر رینٹ پہ لیا، اور یہ میرے پلان کا حصہ بھی نہیں تھے، مگر جب تم نے ان کی باتیں سنی جن میں یہ حسن چچا سے ایک انکشاف کر کے فیملی میں دھماکہ کرنے کی بات کر رہے تھے اور دھماکے کے پیچھے بم کا لفظ تم نے خود ایڈ کر لیا، تو ہم نے سوچا چلو ایسا ہے تو ایسا ہی صحیح۔ جب شک کی اینک فٹ کر کے دیکھا تو ان کا ہر عمل مشکوک نظر آیا، چاہے آفس کے کوئی کاغذات لینے ریسٹورانٹ گئے، یا دوست کے والد کی عیادت کے لیے ہسپتال، یا پھر منگنی کی زنجیروں میں محاورتاً اپنی منگیتر کو جکڑنے کا ذکر کیا، تم ان پہ شک ہی کرتی رہیں۔ چاند رات میں انہوں نے اسی لڑکی کے حوالے سے ایک دھماکہ کرنا تھا، مگر خیر، آئی ہوپ کہ اس معصوم شرارت پہ تم ہمیں معاف کر دو گی، کیونکہ ہم تمہارے اچھے دوست بھی تو ہیں نا۔ نگین نے شرارت سے چمکتی آنکھوں سے فرحت کو دیکھا، جس نے مسکراہٹ دباتے شانے اچکا دیے۔ یہ آپ دونوں کا معاملہ ہے، میں کیا کہہ سکتی ہوں؟ اس نے سلگتی نگاہوں سے فرحت کو دیکھا۔ وہ غصے کی اداکاری، خالہ کو لگائیں شکایتیں، سب ڈرامہ تھا، اور خالہ کو تو اللہ کرے ان کے سسر مرحوم قبر سے پوچھنے آئے۔ اچھا گفٹ دیا ہے آپ نے مجھے عید کا، وہ سپاٹ لہجے میں کہتی بیڈ پہ اپنا موبائل تلاش کرنے لگی۔ ابھی 20 بجی تھی، شاید اس کے موبائل پہ کوئی میسج آیا تھا۔ فرحاد نے نگین کو دیکھا تو اس نے سب ٹھیک ہو جائے گا اشارہ کیا، پھر ہانی کی جانب پلٹی۔ تو تم نے ہماری شرارت معاف کر دی؟ ہانی نے موبائل بیڈ سے اٹھایا اور چمکتی اسکرین کو دیکھتے ہوئے شانے اچکا دیے۔ معافی کا اختیار ہم بیچاروں کو کہاں حاصل، تلخ لہجے میں کہتے ہوئے اس نے میسج کھولا۔ خالہ کے نمبر سے SMS آیا ہوا تھا۔ ہانی آپا، اگر آپ ان لوگوں سے بدلہ لینا چاہتی ہیں تو جو میں کہوں وہی کریں، سنی۔ اس نے جلدی بکو لکھ کر جواب دیا اور سپاٹ چہرہ اوپر اٹھایا۔ آخر سنی بھی تو شریک ہی رہا تھا نا۔ بات یہ ہے ہانی کہ فرحاد نے اپنے مدھم انداز میں کہنا شروع کیا، مگر وہ تیزی سے بات کاٹ کر بولی، آپ میرے نہیں نگین کے کزن ہیں، پلیز مجھ سے مخاطب ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہانی دیکھو ناراض تو نہ ہو، نگین پریشان ہو گئی۔ تبھی میسج کی بیپ دوبارہ بجی۔ اس نے سر جھکا کر ہاتھ میں پکڑا موبائل دیکھا۔ جاسوسی کا چھٹا سٹیپ، سنی جو کہے اس کی ہاں میں ہاں ملاؤ، آگے ایک آنکھ مارتا چہرہ تھا۔ ہانی آپا، دفتر سنی نے دروازے میں جھانکا۔ ان تینوں نے پلٹ کر دیکھا۔ آپ کی فلائٹ کنفرم ہو گئی ہے؟ خالہ کا لاہور سے فون آیا تھا، پوچھ رہی تھی۔ میں نے بتا دیا کہ آپ نے 10 بجے کی فلائٹ سے آنا ہے، صبح یہی بکنگ کروائی تھی نا آپ نے؟ نگین نے حیرت سے اسے دیکھا اور پھر فرحاد نے ذرا پریشانی سے نگین کو دیکھا۔ تم واپس جا رہی ہو؟ ہاں، میری 10 بجے کی فلائٹ ہے۔ اس نے جاسوسی کے چھٹے سٹیپ پہ عمل کیا۔ اور خالہ یہ بھی کہہ رہی تھی کہ آپ نے منگنی کے فنکشن پر اماں کو انوائٹ کر لیا؟ نہیں، میں ابھی کر دیتی ہوں، وہ سمجھ کر نگین اور فرحاد کی طرف پلٹی، جو الجھے الجھے سے کھڑے تھے۔ کس کی منگنی؟ میری منگنی، بہت اطمینان سے اس نے بتایا۔
मेरे फुप्पो के बेटे अफ़ान से मेरी मंगनी ईद के तीसरे रोज तय है। आप लोग जरूर आइएगा। और फरहाद साहब, आप भी इनवाइटेड हैं। अब अगर आप लोग मुझे एक्सक्यूज करें तो मैं अपनी पैकिंग कर लूं। मगर हानि, प्लीज मुझे देर हो रही है, वो बेरुखी से कहती अलमारी की तरफ बढ़ गई। एकदम फरहाद तेजी से कमरे से निकल गया। नगीन भी मुतासिफ सी इसके पीछे हुई। सनी सबसे आखिर में पलटा। वो दोनों निकल चुके तो सनी ने बाहर के लिए कदम बढ़ाए। वो अलमारी छोड़कर तेजी से लपकी और कांच से पकड़कर गड़ाप से सनी को अंदर किया और दरवाजा बंद किया। घिन्ने मीचने, मुझे बेवकूफ बना रहे थे सब। एक मैं ही मिली थी ये घटिया मजाक करने को। नाजेबा जबान के इस्तेमाल पर सनी अपनी इमदाद वापस भी ले सकता है। उसने गुस्से से इसे घूरा, फिर पकड़कर बेड पर बिठाया। ये मेरी फ्लाइट किसने बुक करवाई? मैंने सुबह करवा दी थी ताकि आपकी फीस सेविंग हो सके। और ये मंगनी का चक्कर फरहाद भाई को जेलिस करने के लिए? क्या मतलब? वो बुरी तरह चौंकी। सीधी सी बात है जो आपकी समझ में नहीं आई। आप गालिबन छत पे बैठी आसमान के नजारे कर रही थी जब फरहाद भाई ने आपको देखा और फौरन हसन चचा को फोन घुमाया कि शादी करूंगा तो इसी लड़की से। वो लड़की पसंद करने ही इधर आए थे। मगर जब आप चीनी लेने गईं तो खामखा जानबूझकर आपको तंग करते रहे। नगीन आपा ने इनको जब ये बताया कि आप इनके और हमारे रिश्ते को नहीं जानती तो इन्होंने चचा को कहा कि वो थोड़ा टाइम आपको तंग करेंगे, फिर चांद रात पे बता देंगे। यही धमाका अभी वो करने ही लगे थे, मगर नगीन आपा ने सनी से एक नॉवेल के लिए लड़ाई करके इस बेचारे को गद्दारी पर मजबूर कर दिया। और वो जंजीरों वाली लड़की, अरे वो तो अपने दोस्त से शेयर कर रहे थे कि अनकरीब आपको रिश्तों की बेड़ियां पहना देंगे, क्योंकि अम्मा खाला से सरसरी बात तो कर ही चुकी हैं। असल बात तो चचा के पाकिस्तान आने पर ही होगी। और तब तक अगर आपका एक अदद मंगेतर निकल आए तो सोचें फरहाद भाई कितना जेलस होंगे। कहीं तुम अब भी मुझसे। उसने मशकूक निगाहों से सनी को घूरा तो उसने शाने उचका दिए। सनी ऐसा नहीं है। अच्छा, एक मुस्कुराहट उसके लबों को छू गई। तो वो इसे पसंद करता था, वरना जाहिर तो ये कर रहा था कि जैसे नगीन से बहुत अंडरस्टैंडिंग हो। तैयार तो होकर दोनों ऐसे आए थे जैसे वलीमे की दुल्हा दुल्हन हो। किन्ने मीसने। अच्छा जी, नॉवल का अख्ताम होता है यहाँ पर। ये निम्रा अहमद का बहुत ही अच्छा नॉवल था जिसे पढ़ के बहुत मज़ा आया। हमारे चैनल पे आपको निम्रा अहमद के और भी नॉवल मिल जाएंगे जिसमें से एक है काराक्रम का ताजमहल और माला। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिए। अगली बार नए नॉवल के साथ हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।